बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल MJ स्टूडियो। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद जमाल। आज 27 सितंबर 2019 है। सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात पे नज़र रखना चाहते हैं, हमारे आज के सऊदी अरब के हवाले से खबरनामे को आखिर तक ज़रूर देखिए ताकि आपको सऊदी अरब के हालात से आगाही हो सके। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं सऊदी अरब के अपडेटेड न्यूज़ बुलेटिन से। वली अहद से अमरीकी वजीर दिफा का राबता, अफवाज भेजने पर बातचीत। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और अमरीकी वजीर दिफा मार्क ने अमरीकी अफवाज सऊदी अरब भेजने के लिए इंतजाम पर बातचीत की। अमरीका सऊदी अरब के दिफा के लिए अपनी अफवाज भेजने की कार्रवाई कर रहा है। सऊदी मीडिया के मुताबिक दोनों वज़रा ने कहा कि अरामको तेल तनसीबात पर हमला पूरी दुनिया के खिलाफ खतरनाक अमल है। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने तवज्जो दिलाई कि आलमी बरादरी को अरामको तेल तनसीबात पर हमले पर ठोस मौक़िफ़ इख्तियार करना होगा। ये आलमी अमन और सलामती की हिफाजत के लिए ज़रूरी है। वो अमरीकी वज़ीर दिफा से टेलीफोन पर बातचीत कर रहे थे। अमरीकी वज़ीर दिफा ने इस मौके पर इत्मीनान दिलाया कि सऊदी अरब को खुद के दिफा के लिए जो मदद दरकार होगी, अमरीका उसे वो मदद पेश करेगा। अमरीकी वज़ीर दिफा ने यह भी कहा कि ईरान खित्ते में अमन इस्तेहकाम को मुतज़लज़ल कर रहा है, उसकी खारजा पॉलिसी जारहाना है। अमरीकी वज़ीर दिफा ने इंटरनेशनल मैरीटाइम में सऊदी अरब की शमूलियत पर सऊदी अरब का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने एतराफ़ किया कि इसकी बदौलत आलमी तिजारत और जहाज़रानी के तहफ़्फ़ुज़ में मदद मिलेगी। ज़रई शोबे की 32,000 आसामियों पर सऊदियों की भर्ती। सऊदी अरब की बेशतर आबादी नौजवानों पर मुश्तमिल है। 1 करोड़ से ज़्यादा गैर मुल्की मुलाजमीन के होते हुए मकामी नौजवान रोज़गार के मसाइल से दो चार हैं। सऊदी हुकूमत बेरोज़गारी के खात्मे के लिए ज़िंदगी के तमाम शोबों में मकामी नौजवानों को गैर मुल्कियों की जगह रोज़गार फराहम करने की स्कीमें नाफज कर रही है। आजल वेबसाइट के मुताबिक खेती बाड़ी के शोबे में गैर मुल्की छाए हुए हैं, उनकी जगह 32,500 सऊदियों को रोज़गार दिया जाएगा। वज़ीर मेहनत व समाजी बहबूद ने इस मकसद के लिए कई सरकारी इदारों के साथ मफाहमती यादाश्त पर दस्तखत कर दिए। तफसीलात के मुताबिक वजारत माहौलियात व पानी व ज़राअत, फ़रोग़ अफरादी क़ुव्वत फ़ंड, कोऑपरेटिव सोसाइटी काउंसिल, सऊदी फेडरेशन फॉर चैम्बर्स एंड इंडस्ट्रीज़, सऊदी सोसाइटी बराए माही अफजाइश और नेशनल वाटर कंपनी इस प्रोग्राम में ताउन फराहम करेंगी। नायब वज़ीर मेहनत डॉक्टर अब्दुल्ला अबू सिनेन ने बताया कि मफाहमती यादाश्त कतीरुल मकासद है। इसका बुनियादी मकसद सऊदी नौजवानों को ज़राअत के मुख्तलिफ शोबों के तौर तरीके सिखाना समझाना है। दूसरा मकसद ज़रई कामों से उन्हें मानूस करना है और मुल्क के ज़रई शोबे को मकामी नौजवानों के बल पर आगे बढ़ाना है। ज़राअत के शोबे में हज़ारों काम ऐसे हैं जिनके लिए मुलाजम नहीं रखे जाते। गैर मुल्की मुलाजम मकामी शहरियों की सादा लोही से नाजायज़ फ़ायदा उठाकर इस तरह के कामों के ठेके ले लेते हैं और इससे काफ़ी धन कमा रहे हैं। वज़ारत मेहनत इस तरह के कामों में 20,000 सऊदियों को खपाएगी, इसकी मनसूबाबंदी भी कर ली गई है। सऊदी अरब ने यमन को $500 मिलियन दे दिए। सऊदी अरब और इत्तेहादी ममालिक यमन में एक तरफ रियासती इदारों की बहाली का काम कर रहे हैं और दूसरी जानब इसके साथ इंसानी मसाइल के लिए हल के लिए भी कोशां हैं। ये काम अक़वाम मुत्तहिदा के साहिबान तले अंजाम दिया जा रहा है। आजल वेबसाइट के मुताबिक सऊदी अरब ने यमन के लिए $500 मिलियन का नया अतिया अक़वाम मुत्तहिदा के हवाले कर दिया। शाह सलमान मरकज़ बाए इमदाद व इंसानी खिदमत के निगरान आला डॉक्टर अब्दुल्ला अल रबी ने सेक्रेटरी अक़वाम मुत्तहिदा बराए इंसानी अमूर मार लोकोक को $500 मिलियन का चेक पेश कर दिया। ये सऊदी अरब की जानब से यमन में इंसानी खिदमत के लिए नया अतिया है। डॉक्टर अब्दुल्ला रबी ने बताया कि सऊदी अरब और यमन के ताल्लुकात तारीखी हैं। दोनों मुल्कों के दरमियान रिश्तेदारियां भी हैं। मुमलिकत ने बुरहानी हालात में हमेशा यमन का साथ दिया। कई अशरों से वो यमन में तरक्याती, इंसानी और इमदादी प्रोग्राम नाफज कर रहा है। अल रबी ने नया अतिया न्यूयॉर्क में यमन में इंसानी हालात के मौजू पर होने वाली कॉन्फ्रेंस में शिरकत के मौके पर पेश किया। कॉन्फ्रेंस में अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल, सऊदी वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर मुमलिकत बराए अमूर ख़ारजा, अमरीका और अक़वाम मुत्तहिदा में सऊदी सफ़रा, इस्लामी ताउन तंजीम के सेक्रेटरी जनरल और मुतअद्दिद ममालिक के वज़राए ख़ारजा और सफारतकार भी शरीक थे। जवाबी हमले की हिकमत अमली का ऐलान जल्द। सऊदी वज़ीर मुमलिकत बराए अमूर ख़ारजा आदिल अल जुबैर ने कहा कि सऊदी अरब अरामको तेल तनसीबात पर हमलावरों के खिलाफ जवाबी कार्रवाई की हिकमत अमली का जल्द ऐलान करेगा। मुनासिब वक्त पर हिकमत अमली से राय आमा को आगाह कर दिया जाएगा। अखबार 24 के मुताबिक आदिल अल जुबैर ने कहा कि सऊदी अरब
تیل تنصیبات پر حملوں کا مناسب جواب دینے کے لیے تمام فریقوں سے مشاورت کر رہا ہے، باریک بینی سے حقائق معلوم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان کے مطابق تحقیقات کا کام انتہائی سنجیدگی سے لیا جا رہا ہے۔ الجبیر نے نیو یارک میں انسانی و امدادی امور کے لیے اقوام متحدہ کے رابطہ کار مارک لوکوک کے ساتھ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ سب سے پہلے تحقیقات کے نتائج کا انتظار ہے۔ سعودی عرب اپنے دوستوں اور اتحادیوں کے ساتھ مشاورت جاری رکھے ہوئے ہے۔ تیل تنصیبات پر حملہ ناقابل قبول اور قابل مذمت ہے۔ مناسب وقت پر جوابی حملے کی حکمت عملی کا اعلان ہوگا۔ الجبیر نے بتایا کہ سعودی عرب نے یہ جاننے کے لیے کہ تیل تنصیبات پر حملہ کہاں سے کیا گیا باقاعدہ تحقیقات کر رہی ہے۔ ابتدائی نتائج سے ثابت ہو گیا ہے کہ حملوں میں ایرانی اسلحہ استعمال ہوا۔ ہم ایران کو حملوں کا ذمہ دار ٹھہراتے ہیں۔ عادل جبیر نے کہا کہ سعودی عرب نے اقوام متحدہ سے تحقیقات کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے ماہرین کی ٹیم روانہ کرنے کی درخواست کی تھی۔ عالمی ماہرین سعودی عرب پہنچ چکے ہیں اور وہ کئی ملکوں کے ماہرین کے ساتھ تحقیقات کر رہے ہیں۔ جو ہی ماہرین کسی نتیجے تک پہنچیں گے اور ہمیں یہ بتا دیں گے کہ حملہ کہاں سے ہوا اور اس پر کس کی طرف سے مدد فراہم کی گئی تو ہم بھی فیصلہ کر لیں گے۔ الجبیر نے توجہ دلائی کہ اہم ترین نقطہ یہ ہے کہ ایران کو موجودہ رویہ جاری رکھنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ ایران کو بین الاقوامی قوانین کی پابندی کرنی ہوگی، اسے بین الاقوامی نظام کے آگے جھکنا ہوگا، ایران کو اپنا جارحانہ رویہ بند کرنا پڑے گا۔ تنتورا میلہ سیزن 2 کب شروع ہوگا؟ مدینہ میں سجنے والے تنتورا میلے کا نہ صرف سعودی شہریوں بلکہ سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کو بھی بے چینی سے انتظار ہے اور سبھی اس میلے میں شرکت کے لیے پرجوش ہیں۔ گزشتہ سال 7 ہفتوں تک جاری رہنے والے اس میلے نے ایسی دھوم مچائی تھی کہ اب ہر کسی کی زبان پر ایک ہی سوال ہے کہ اب یہ میلہ کب منعقد ہوگا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق مدینہ کے شہر العلا میں تنتورا میلہ اس سال 19 دسمبر کو شروع ہوگا جو فروری 2020 تک جاری رہے گا۔ میلے میں مختلف پروگراموں کا اہتمام کیا جائے گا جن میں فنکار اپنے فن کا مظاہرہ کریں گے۔ تنتورا ونٹر 2020 نے ٹویٹر پر اپنے اکاؤنٹ سے سعودی شہریوں، غیر ملکیوں اور دنیا بھر کے سیاحوں کو میلے میں شرکت کی دعوت دی۔ بلند و بالا پہاڑوں، وادیوں اور میدانی علاقوں کے درمیان یہ میلہ منعقد کیا جائے گا۔ اس میں کھیلوں کے مقابلے ہوں گے۔ تنتورا اہرام کی شکل کی آفتابی گھڑی ہے جو تاریخی شہر العلا کے مرکز میں ایک عمارت کی چھت پر نصب ہے۔ العلا کے شہری کھیتی باڑی کا موسم اس گھڑی سے معلوم کیا کرتے تھے۔ سال کے تمام موسموں کا پتہ بھی اسی گھڑی کی مدد سے لگایا جاتا تھا۔ کہتے ہیں کہ سال کا سب سے مختصر دن اور سال کی سب سے طویل رات کا پتہ بھی یہی گھڑی دیا کرتی تھی۔ تنتورا مدینہ منورہ کی العلا کمشنری میں واقع ہے۔ یہ مدینہ منورہ سے 300 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ العلا کو تاریخی اہمیت اور ثقافتی پس منظر کی وجہ سے عجائب گھر کی حیثیت حاصل ہے۔ یہ یونیسکو کے تاریخی ورثے کی فہرست میں بھی شامل ہے۔ جزیرہ نمائے عرب کے شمال میں سے آثار قدیمہ کا مرکز مانا جاتا ہے۔ یہاں مختلف زمانوں میں کئی تہذیبوں نے جنم لیا۔ تنتورا ونٹر میلہ ہزاروں سال پرانے تاریخی ورثے کا عکس پیش کرتا ہے۔ سعودی عرب تنتورا میلے میں شرکت کے خواہش مند سیاحوں کو اس بار بھی سیاحتی ویزے کی سہولت فراہم کرے گا۔ شینگن گروپ میں شامل یورپی ممالک کے شہریوں کو یہ ویزا بآسانی مل سکے گا۔ اس کے علاوہ جاپان، چین، ملائیشیا، سنگاپور، برونائی، آسٹریلیا، جنوبی کوریا، جنوبی افریقہ اور براعظم امریکہ کے ممالک کے شہریوں کو بھی ویزے جاری کیے جائیں گے۔ سعودی فلم بورن اے کنگ کی نمائش آج جمعرات سے شروع ہو جائے گی۔ سعودی عرب کے سابق فرمانروا شاہ فیصل کی زندگی پر بننے والی فلم بورن اے کنگ کی نمائش آج جمعرات سے سعودی عرب اور خلیجی ریاستوں کے سنیما گھروں میں کی جائے گی۔ سعودی عرب، برطانیہ اور اسپین کے تعاون سے تیار کی گئی جس کا آغاز 2015 میں کیا گیا تھا۔ بورن اے کنگ میں شاہ فیصل کے بچپن سے لے کر سال 1919 میں ان کے دورہ برطانیہ تک اہم واقعات و حالات کو پیش کیا گیا۔ فلم کی عکس بندی ریاض اور لندن میں کی گئی۔ فلم کی بنیادی کہانی سعودی قلمکار بدر السماری نے لکھی جبکہ ان کے ساتھ برطانوی مصنفین ری لوریگا اور ہینری فرٹز نے بھی تعاون کیا۔ سبق نیوز کے مطابق آسکر ایوارڈ یافتہ اینڈرس گومز نے فلم ڈائریکٹ کی اور ان کا کہنا تھا کہ فلم کی تیاری میرے لیے باعث مسرت ہی نہیں بلکہ یہ میری خواہش بھی تھی کہ اس طرح کا کوئی شاہکار پیش کروں۔ شاہ فیصل اکیڈمی برائے اسلامک ریسرچ اینڈ اسٹڈی کے سربراہ شہزادہ ترکی الفیصل نے ریاض میں منعقدہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 2015 میں معروف فلم پروڈیوسر اینڈرس گومز سے ملاقات ہوئی جس میں انہوں نے شاہ
شاہ فیصل کے کارنامے بیان کرتے ہوئے کہا کہ وہ ان کی زندگی پر فلم تیار کرنا چاہتے ہیں۔ گومز نے شاہ فیصل کے ایام طفولت سے لے کر ان کے دورہ برطانیہ تک کے اہم واقعات کو پیش کرنے کی تجویز بھی رکھی۔ شہزادہ ترکی الفیصل نے فلم کے بارے میں مزید بتایا کہ اس کی تیاری میں 2.5 برس کا عرصہ لگا۔ فلم میں متعدد سعودیوں نے حصہ لیا، انہوں نے اس میں اہم کردار بھی ادا کیے۔ برطانوی اور افریقی اداکار بھی اس فلم میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ سعودی عرب اور خلیجی ممالک میں ریلیز کی جا رہی ہے، اس کے بعد اسلامی ممالک اور دیگر ممالک میں بھی دکھائی جائے گی۔ بورن اے کنگ میں شاہ فیصل کے ایام بچپن سے لے کر ان کے دورہ برطانیہ کے حالات پیش کیے گئے جب وہ محض 13 برس کے تھے۔ فلم میں شاہ فیصل کے بچپن کا کردار سعودی بچے عبداللہ نے ادا کیا۔ اس کے علاوہ 80 سعودی مرد و خواتین نے بھی اس فلم میں کام کیا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی دوستو، یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آج کی سعودی نیوز اپڈیٹس آپ کو پسند آئیں، اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے۔